Thank you so very much. I know कि अभी फ़िज़ा ने और मंजूर साहब ने बहुत ही खूबसूरत तरीके से शेख अयाज़ की पोइट्री को जिस तरह से उन्होंने प्रेजेंट किया, और स्पेसिफिकली आपकी जो जवानी के ऊपर वो थी, आई डू नॉट नो कि आई कैन स्टिल आइडेंटिफाई एज अ यूथ. आई एम 31. But I'm very glad, thanks to Halar and thanks to the management Black Hole की जो है कि जिन्होंने हमें यहाँ पे मदऊ किया, and specifically इस platform के लिए, because I think जब हम इस्लामाबाद में रहते हैं being a Sindhi, तो we feel like कि there is not enough room for us to breathe or express our culture or express our हमारी जो पॉलिटिक्स है या इवन हमारा जो कल्चर के साथ और हमारा जो एक पॉलिटिकल मिजाज जिसकी फ़िज़ा ने बात की, कि हम उस मिजाज को थोड़े अरसे के बाद शायद भूलने लग जाते हैं, क्योंकि इस्लामाबाद तो वैसे कंसिडर किया जाता है कि एक फेडरल एक एंटिटी है, लेकिन वी ऑल नो दिस थिंग कि यहाँ पे रियासत का नैरेटिव, यहाँ पे रियासत का मिजाज जो है वो बहुत ही ज़्यादा अपनी मोस्ट वायलेंट क्या कहते हैं शक्ल में जो है वो सामने आता है. और वहाँ पर फिर एक इस तरह का अमलगमेशन की कोशिश की जाती है कि जिसमें जो डिफरेंसेस हैं वो तमाम के तमाम ख़त्म हो जाएं और सिर्फ एक अमलगमेटेड किस्म की एक पाकिस्तानियत का जो एक कॉन्सेप्ट है जो कि बिल्कुल कल्चर, नेशनलिज्म, इस तमाम चीज़ों से मावरा है, उसको हम आगे लेके जाएं. सो आई एम वेरी ग्लैड कि जब इस तरह की बैठकें होती हैं या इस तरह के इवेंट्स होते हैं तो हमें दोबारा से एक दफ़ा फिर से दोबारा अपने आप को कनेक्ट करने की कोशिश करनी पड़ती है अपनी रूट्स के साथ. जो सवाल आपने पूछा दिलीप कि रेजिस्टेंस पॉलिटिक्स के साथ मज़ाहमत का और कल्चर का और आर्ट का वो क्या जो है वो रिलेशनशिप है, एंड हाउ इट कैन बी यूटिलाइज्ड हमारे क्या कहते हैं हमारी जद्दोजहद के लिए, हम किस तरह से उस आर्ट जो हमारे पास अभी रिसेंटली चल रहा है, जो हमारे साथ मसाइल चल रहे हैं. बिल्कुल. मैं आई डोंट नो, लेकिन आई वॉज रीडिंग, मैं मिलान कुंदेरा को कोट करूँगी यहाँ पे कि एक दफ़ा मैं इमोर्टैलिटी में वो लिखता है कि यूरोप के अंदर ब्रिलियंट तरीन आर्ट जो पैदा हुआ था या जो बना था वो इसीलिए था बिकॉज देयर वर टू मैनी वॉर्स गोइंग ऑन, टू मैनी क्राइसिस गोइंग ऑन. और मिलान कुंदेरा के मुताबिक आर्ट की जो पीक है वो आपकी, स्पेसिफिकली यूरोप के अंदर आर्ट की पीक का बड़ा गहरा ताल्लुक है उसके साथ में होने वाले जो भी क्राइसिस थे, पॉलिटिकल क्राइसिस थे, उनके साथ. आप अगर वो जंगें, वो खाना जंगी, वो तमाम की तमाम वॉर्स, आप सब कुछ निकाल दें, और जब वो निकली यूरोप के अंदर तो वी सॉ कि देयर वर नो बिग नेम्स दैट केम अप ऑन द फ्रंट. सिमिलर डिक्लाइन आई बिलीव, आई हैव नोटिस्ड कि इज़ हैपनिंग इन पाकिस्तान. ऑल्दो क्राइसिस हमारे उतने ही हैं जितने शायद पहले भी नहीं थे. हमारे पास पहले अगर यूनिफॉर्म में डिक्टेटर बैठता था तो आज वो जो है वो शलवार कमीज़ और शेरवानी में है. ठीक है, हमारे पास जो है मेरे ख़्याल से, और मैं क्योंकि मैंने अपनी ज़िंदगी में सिर्फ एक मार्शल लॉ, टेक्निकल मार्शल लॉ देखा था जो मुशर्रफ का था, और उसके बाद के जो मैंने मार्शल लॉ देखे हैं तो मेरे लिए तो इट वाज लाइक अ रिवर्स्ड काइंड ऑफ रियलिटी. और फिर कई लोग कि हम, मेरी नस्ल जो कि है मिलेनियल्स यहाँ पे बैठे हुए हैं, उनको शायद पता होगा कि हम तो ज़िया के बारे में सुनते थे कि ज़िया ऐसा है, लेकिन माशाल्लाह से पिछले 5-6 सालों में हमने तो ज़िया का दौर दोबारा जिया है, और वो भी 21वीं सदी के अंदर जिया है. तो ये तो किसी किस्म की कोई कल्चरल या पॉलिटिकल या कोई वो तो प्रोग्रेस तो हुई नहीं. हम तो जो है एक ऐसे कॉन्टिन्यूम में जी रहे हैं कि वो एक ही वक्त है जो कि बार बार आता है, और जितनी बार आता है उससे ज़्यादा खूनी तौर पे सामने आता है. और अफसोस की बात यह है कि उस पूरे सूरत हाल के अंदर मैं, अगर हम मिलेनियल्स का जो टाइम है, ये 90s में पैदा होने वाले जो लोग हैं, मैं अगर अपना टाइम, और क्योंकि यूथ की बात हो रही है, तो मैंने पॉपुलैरिटी, इफ़ वेरी ऑनेस्ट, अगर मैं पॉपुलैरिटी इंडेक्स देखूं तो एक दौर आता है कि जिसके अंदर वसी शाह बहुत फेमस होता है, काश में तेरे हसीन हाथ का कंगन होता. ठीक है, रोमांटिक, अपीलिंग द यूथ. ठीक है, उसके बाद हम एक और फेज़ देखते हैं कि जिसके अंदर सबसे ज़्यादा मकबूलियत जो है वो है जॉन एलिया की. वेरी रिलेटेबल, डिस्पेयर है उसकी शायरी में, एग्जिस्टेंशियलिस्ट क्राइसिस है उसकी शायरी में. ठीक है, अगर हम पॉपुलैरिटी देखें सोशल मीडिया पे एंड ऑल ऑफ दैट,
we see John Elia becoming a very, very, like, the mainstream voice of youth. And not only because of that, but because of his बेसाख्तापन, ठीक है, कि वो एक सिंपल बात को कह जाता था. और एंड ही वॉज नॉट लाइक वो आई मीन हम ये एक मैं सिर्फ एक कंटेम्प्रेरी एक वो कर रही हूँ कि हाउ यूथ इज लाइक सीइंग डिफरेंट पोएट्स एंड आर्ट स्पेसिफिकली. और अब जो है हमारे पास जो आर्ट है और यूथ जिसको पसंद करती है, उसके वो शायरी अब यहाँ तक आके पहुँची है कि तुम जीन्स पहना करो, अच्छी लगती हो, ठीक है. या उसमें शायरी आ जाती है कि जी तहजीब हाफी की, नो ऑफेंस टू एनीवन, बट आई वांट टू सी कि यूथ की प्रायोरिटीज़ और इनफैक्ट जो आर्ट की प्रायोरिटीज़ हैं, ठीक है. क्योंकि आप जब अपने यूथ को आर्ट कौन सा वो कंज्यूम कर रहा है, जब आप उसको देखते हैं तो फिर आपको पता चलता है कि उसकी पॉलिटिकल जो क्या कहते हैं आइडियोलॉजी है, उसकी पॉलिटिकल डेवलपमेंट कहाँ पे है. ये पॉलिटिकल डेवलपमेंट की गई, ये मैन्युफैक्चर्ड है. दिस इज़ नॉट समथिंग के दिस हैपेंड ऑर्गेनिकली. द डीपोलिटिसाइजेशन जो हमारी रियासत ने की है इतने अरसे से, उसने नौजवान को या तो डिस्पेयर दिया है या तो फिर एक बहुत ही हल्के किस्म का मज़ाक जो है वो दिया है, या रोमांस की भी एक वो शक्ल दी है कि जिस रोमांस के अंदर आई मीन अब हम जब रोमांस को भी हम देखते हैं तो देयर वर जर्मन रोमांटिक्स. शेख अयाज ने अपनी शायरी के अंदर शिलर को कोट किया है, ठीक है, अ वेरी फेमस नेम इन जर्मन रोमांटिक्स. जो इनका पूरा था शिलर है, जिसमें गोएटे है, जिसके अंदर फीख्ते है. एक ये रोमांटिक्स थे, एक ये रोमांस था कि जिसके अंदर एक जो पर्पस की बात फिजा ने की कि रोमांस है लेकिन देयर वाज सम पर्पस बिहाइंड इट, देयर वर पॉलिटिकल यू कैन से मूवमेंट और पॉलिटिकल आइडियाज़ बिहाइंड इट. एंड हमारा नौजवान जो है जब वो रोमांस को देखता है तो उसके लिए उस रोमांस की मीनिंग जो है वो कुछ और ही बन जाती है. इट इज़ मीनिंगलेस रोमांस, आई मस्ट से दिस थिंग. तो जिस इंसान ने और जिस मुआशरे ने इश्क करना नहीं सीखा, ठीक है, जिस सिस्टम ने इश्क करना नहीं सीखा, वो सिस्टम इनकलाब क्या करेगा, क्योंकि इनकलाब तो सबसे पहला इश्क होता है. इनकलाब से बड़ा तो कोई इश्क है ही नहीं. किसी भी इनकलाबी शायरी के अंदर आप इश्क निकाल दें, आप किसी भी इनकलाबी के दिल से इश्क निकाल दें, देयर इज़ नथिंग लेफ्ट. दैट इज़ वाई. और जब आप शेख अयाज को पढ़ते हैं या जब आप शेख अयाज की जो इंस्पिरेशंस हैं, आपने काफ़ी लोगों का जिक्र किया, एक उसके अंदर जो बहुत ज़बरदस्त एक उनकी इंस्पिरेशन थी वो मीरा जी थी. मीरा बाई शी वॉज एन एपिटोम, लाइक एक वो कहते हैं ना कि एक पूरा का पूरा एक मुजस्मा है डिवोशन का, लाइक तो आई थिंक जब इन इन्फ्लुएंसेस को हम देखते हैं शेख अयाज की शायरी के अंदर और फिर हम आज के नौजवान को देखते हैं कि वेयर आर आवर प्रायोरिटीज़ और किस तरह से ये कंस्ट्रक्ट की गई, किस तरह से पॉलिटिकली इंजीनियर्ड किस्म के कंस्ट्रक्शन हमारी की गई, कि हमने उसके नतीजे में ये देखा कि फैज़ अहमद फैज़ एक फेस्टिवल का जो है वो लाइक एक फेस्टिवल तक रह गई बात उनकी, महदूद हो गया, ठीक है. रेख्ता जैसा प्लेटफॉर्म है, वहाँ पे शेख अयाज की शायरी की एक गज़ल तक नहीं मौजूद उर्दू में जो उन्होंने की है. दिस वॉज समथिंग वेरी डिसअपॉइंटिंग व्हेन आई वेंट. और मैंने कहा कि मैं इनकी उर्दू शायरी वहाँ से एक्सेस करूँ, वो वहाँ पे नहीं थी. नाम मौजूद था लेकिन शायरी वहाँ मौजूद नहीं थी. उसके बाद जो है दीगर और भी हमारे जो क्या कहते हैं जैसे अब जॉन एलिया की भी शायरी है, तो वो भी आप देखेंगे कि जो ऑडियंस उसे कंज्यूम करती है वो भी हमने देखा है कि वो वाली शायरी है जो कि विच इज़ ईजी टू अंडरस्टैंड, बट जो डेप्थ है उसकी, जो उसका नाहिलिज्म है या जो उसके बाकी की जो नज़में हैं या गज़लें हैं, नोबडी टॉक्स अबाउट दैम. दिस इज़ समथिंग आई थिंक सिमिलर हैपन टू शेख अयाज ऑल्सो. जो स्पेस इनको मिलनी चाहिए थी, जो डिस्कशन इन पे होनी चाहिए थी, जो मैसेज इनका यूथ तक पहुंचाना, क्योंकि आपको देखना पड़ेगा कि अगर हम मुज़ाहमत की बात करें तो उसमें हमेशा से एक चीज़ बड़ी अहम होती है कि जब एक तरफ से बड़े ऑर्गेनाइज तरीके से ब्रेन वॉशिंग हो रही हो, एक रेजिस्टेंस को रोका जा रहा हो, तो उसके नतीजे में उसके ज़ोर को तोड़ने के लिए आपको भी उतनी ही ताकत और उतनी ही रिसोर्सेज के साथ इस मैसेज को पुश करने की ज़रूरत है. लेकिन जब आपको, और स्पेसिफिकली अब के हमारा जो एक पॉलिटिकल कल्चर है, एनवायरनमेंट है,
اس کے اور اس کا ایک بڑا ریزن بھی, کیونکہ یہاں پہ یوتھ کی بات ہو رہی ہے, آئی وانٹ ٹو سے دس تھنگ کہ اگر ہماری یوتھ یہ سمجھتی ہے کہ ایک پولیٹیکل پارٹی اور اس کا لیڈر جو کہ فوج کی گود میں پل کے بڑا ہو کے اور آ کے رول کرنے لگ گیا, اور جس نے 3 سال اپنی حکومت کے اندر اور کچھ بھی نہیں کیا, وہ کیا جو فوج نے اسے کہا, اگر وہ اس گورنمنٹ کے گرنے کے خلاف جو اپرائزنگ ہوتی ہے اگر وہ اس کو انقلاب کہتی ہے, تو آپ سمجھیں کہ ہماری انقلاب کی ڈیفینیشن کس حد تک خراب ہے اور کتنی ہی پسماندہ ہے. اگر تو ڈیفینیشن کے ساتھ ساتھ دیکھیں نا, حبیب جالب نے, فیض نے, شیخ ایاز نے جو انقلابی شاعری لکھی جن قوتوں کے خلاف, آج وہی ان کو سیلیبریٹ کرتی ہیں. ایگزیکٹلی. جن کے اینڈ موسٹ امپورٹنٹ تھنگ فار می از کہ میں دیکھنا چاہوں گی کہ کیوں اب ایک اور شیخ ایاز نہیں پیدا ہو رہا. 100 سال ہو چکے ہیں. کیوں دوسرا فیض نہیں پیدا ہوا, کیوں دوسرا حبیب جالب نہیں پیدا ہوا. کیا آج جو ہے کوئی جان ایلیا اٹھ کے یہ کہے گا کہ میں تو خدا کے ساتھ ہوں, تم کس کے ساتھ ہو, ہر لمحہ لا کے ساتھ ہوں, تم کس کے ساتھ ہو. کیا وہ بلیسفیمی کے خطرے سے, ڈر سے کیا وہ اب اٹھ پائے گا؟ کیا اب وہ کالی ویگو کے خوف میں آ کے کوئی شاعری, کوئی کتاب لکھ پائے گا؟ کیونکہ انقلاب اگر, یا انقلابی شاعری یا مزاحمت اگر اتنی زیادہ سلاسل میں ہو, اتنی پابندیوں میں ہو, جب آپ کے اپنے گھر, آپ کا پورا معاشرہ اگر زندان بن جائے, تو وہاں پر شاعری یا کریٹیوٹی نہیں پنپتی. اور پاکستان اور اسپیسیفکلی جو اس صدی کا نوجوان ہے, پاکستانی نوجوان ہے, اس کا میں سمجھتی ہوں یہ سب سے بڑا نقصان ہے, سب سے بڑا نقصان ہے, سب سے بڑا لاس ہے. اینڈ لیکن انقلابی سوچ رکھنے والے لوگ, انقلاب سے عشق کرنے والے لوگ, کیونکہ عشق امید کا نام ہے, انقلاب کے لیے دل میں وہ ایک روش رکھنا, اس کے لیے ایک جنون رکھنا, یہ بڑا امید کا کام ہے. اس کے اندر بہت زیادہ امید کی ضرورت ہوتی ہے. تو اگر کیا ہوا کہ اب اگر لکھ نہیں سکتے تو جنہوں نے لکھا ہے ان کو دہرا دیتے ہیں, ان کا ہی پڑھ لیتے ہیں. اینڈ آئی تھنک کہ شیخ ایاز پہ جتنی زیادہ یہ بات, اور اسپیسیفکلی جو شیخ ایاز کے حوالے سے جو میں اپنی بات رکھنا یہاں پہ چاہوں گی, کہ ایز یوزول سندھ کے ساتھ سب سے بڑا جو کئی حادثے ہوئے ہیں, کئی بہت برے حادثے سندھ کے ساتھ واقع ہوئے ہیں. ایک جو سب سے بڑا واقعہ ہمارے ساتھ سرزد جو ہوا ہے یا جو کیا گیا ہے احمد سے, وہ یہ رہا ہے کہ ہمارا آرٹ, ہمارا لٹریچر, ہماری زبان اور ہماری زبان کی رچنس, ہمارا مزاج, وہ اربن کیپچر میں کبھی نہیں آیا. واٹ ایور ہیز ریمینڈ in the big centers of Pakistan, even a small resistance, and it is a very I am a feminist and I know this thing, how much I got to read about the women who were arrested in Lahore, and how little I have about the Sindhyani Tehreek, women from Sindhyani Tehreek, جنہوں نے کئی سال جیلیں کاٹیں ضیاء کو جب انہوں نے چیلنج کیا تھا. تو اسی طرح سے ہمارے لٹریچر کے ساتھ بھی یہی ہوا ہے, کیونکہ اربن نائٹ جو پاکستانی ہے وہ اردو پڑھتا ہے, وہ اردو بولتا ہے, وہ انگلش پڑھتا ہے, وہ انگلش بولتا ہے, وہ اپنے آپ کو کسی بھی علاقائی زبان کیا کہتے ہیں, سندھی ہو گئی یا اس طرح سے پشتو ہو گئی یا دیگر ادر لینگویجز ہیں, ان لینگویجز کے اندر وہ نہیں وہ پڑھ سکا. ہم تک جو ہے حال ہی پہنچ گیا بڑی جلدی سے, ہم تک ایون ٹیگور بھی بڑا ایزیلی پہنچ گیا, پہلے پہنچا کہ اس سے پہلے کہ ہم شیخ ایاز کو پڑھتے یا اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے. تو آئی تھنک کہ سندھ اور یہ جو ذمہ داری ہے, یہ ذمہ داری اور کسی کے اوپر نہیں ہے, یہ ذمہ داری بھی ہم ہی کے اوپر ہے. یہ جو ایاز کو انٹروڈیوس کرنا, اور اگر ایاز کی پوئٹری سندھی میں ہے, جیسے بہت اچھا, آئی ایم ویری پراؤڈ آف فضا کہ انہوں نے ان کی سندھی پوئٹری کو اردو میں ٹرانسلیٹ کر کے یہاں پہ سب کے سامنے رکھا. آئی تھنک دس از دا وے فارورڈ, انٹروڈیوسنگ ایاز, ناٹ ری انوینٹنگ بٹ مے بی ری انوینٹنگ دا ڈسکورس آن ایاز, اس کو کلیکٹ کرنا, اس کو کنیکٹ کرنا آج کے ساتھ بہت زیادہ ضروری ہے. میں ایاز کی ایک نظم ہے جو کہ میں نے آج یہاں پہ پڑھنے کے لیے میں نے سلیکٹ کی, اور
اس کو سلیکٹ کرنے کی جو وجہ تھی وہ یہ تھی کہ جب آپ کے اوپر ظلم حد سے زیادہ بڑھ جائے اور جب آپ کو لگے کہ آپ کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے, تو آئی تھنک ایاز گیوز ویری بیوٹیفل, ہی گیوز اے وے آؤٹ. اور اس نظم کے اندر میں کوشش کروں گی کہ میں اسے ٹرانسلیٹ کر سکوں. اگر کہیں پہ میں رک گئی تو پھر آئی نو کہ آئی ہیو فضا اینڈ منظور بائی مائی سائڈ اینڈ سپورٹ می دیر. اٹ گوز ایز جڏहिं ظلم वधी वेंदो आहे, जॾहिं ظلم वधी वेंदो आहे तॾहिं शाइर खे तमसील जो सहारो वठिणो पवंदो आहे. तमसील शाइरी जी ज़रा आहे. तमसील उहो नक़ाब आहे जंहिंमां फ़क़ति शाइर जी अखियुनि जी आग ॿरंदी नज़र ईंदी आहे. तूं छा थो सम्झीं? छा मां काई प्रीत जी कहाणी दोहिराई रहियो आहियां? उहा त सिंध में सभई शाइर दोहिराई विया ऐं ससीअ जी चुनी चुनी जी लीड़ लीड़ विरहाई विया. अॼु उन्हनि जूं काफ़ियूं धागा धागा थी चुकियूं आहिनि ऐं इन्हनि जा बैत वक़्त जी खुंब साड़ी छॾिया आहिनि. तो वटि ॾाहिप जो ॾीओ हुजे त मां तोखे ॾेखारियां त ही भनभोर जी राति मूं लाइ तमसील आहे. ही पुनू जो पहिरो मूं लाइ तमसील आहे. ही डूंगर जो ॾमर मूं लाइ तमसील आहे ऐं हू केच जंहिं ते मुंहिंजो जीव जां फ़िदा आहे सो बि मूं लाइ तमसील आहे. ऐं मुंहिंजी शाइरी ससी जी चुनी जी लीड़ न आहे, हुन लाइ खुंबी जो नओं जोड़ो आहे. इन दिस पोइट्री शेख अयाज कहता है कि जब जुल्म बढ़ जाता है तब शायर के पास तमसील के सिवा और कोई सहारा नहीं होता. तमसील शायरी की वो ज़रा है, वो नकाब है कि जिसमें से शायर की आँखों में जो आग जलती है वो नज़र आती है. तुम क्या समझते हो कि क्या मैं किसी प्रीत की कहानी दोहरा रहा हूँ? वो तो सिंध में कई शायर दोहरा चुके हैं और उन्होंने सस्सी की चुन्नी, अब दुपट्टे की बात हो रही है, ही इज़ गिविंग एन एग्जाम्पल कि उन्होंने सस्सी की चुन्नी के टुकड़े टुकड़े जो हैं वो करके बांट दिए हैं. आज उनकी जो काफ़ियाँ हैं उन शायरों की वो धागा धागा बन चुकी हैं और उनके जो बैत हैं वो भी किसी तरह से ख़त्म हो चुके हैं. अगर तुम्हारे पास दिया हो, अक्लमंदी का दिया हो, अंडरस्टैंडिंग का दिया हो, तो मैं तुम्हें दिखाऊं कि मेरे लिए ये जो भंभोर की रात है मेरी ये तमसील है. मेरे लिए जो पुनू का रास्ता जिस पे मैं या ससी चल रही थी पुनू को ढूंढते हुए, वो रास्ता तमसील है. मेरे लिए ये जो डूंगर का डमर, डूंगर पहाड़ों को कहते हैं, तो ये जो पहाड़ों का, चट्टानों का, चूँकि केच के अंदर बहुत ज़्यादा पहाड़ थे जब ससी जा रही थी, ये पूरा ससी के सुर ससी में से आप समझ सकते हैं कि ये एक वहाँ से एक एग्जाम्पल उसने ली है कि मेरे लिए जो इन पहाड़ों का डमर है, जो इनका अजाब है, मेरे लिए ये तमसील है. और ये जो केच है जिस पे मेरी जान कुर्बान है, एंड हियर आई थिंक कि ही इज़ रेफरिंग टू सिंध, कि ये जो केच है कि जिस पे मेरी जान कुर्बान है, ये भी मेरे लिए तमसील है. और मेरी शायरी सस्सी के दुपट्टे की एक टुकड़ा या उसकी कोई फटी हुई कोई फटा हुआ हिस्सा नहीं है, पर बल्कि उसका एक वो खूबसूरत जोड़ा है कि जो उसने अब तक ज़ेब तन किया हुआ है. सो दिस इज़ लाइक यू नो आई थिंक द ब्यूटिफुल एग्जाम्पल के शेख अयाज जो है, अगेन इंस्पिरेशन कम्स फ्रॉम शाह लतीफ़, ठीक है, कि जो स्ट्रगल है वो सिर्फ स्ट्रगल नहीं है जिसको जो आपकी मंजिल है कि आपने सिर्फ अपनी मंजिल पे स्पेसिफिकली व्हेन इट कम्स टू द रेजिस्टेंस पॉलिटिक्स, कि वो सिर्फ मंजिल नहीं है कि जिसकी तलब में ही आप जो है वो चलते जाएं. दैट इज़ देयर, उसकी एक अपनी इम्पोर्टेंस है बिकॉज इट कीप्स यू गोइंग, इट कीप्स यू मूविंग. बट द प्रोसेस ऑफ द रेजिस्टेंस, द प्रोसेस, कि जिस प्रोसेस में कई लोग हार जाते हैं, कई लोग थक जाते हैं, कई लोग जब इतनी ताज़ीरें हों, जब सोच के ऊपर पाबंदियां हों, जब आपको ज़िंदान के और ब्लैक वीगो के और इन तमाम ख़तरात का जब आपको सामना हो, तो उन तमाम ख़तरात के अंदर अपनी मुज़ाहमत को ज़िंदा रखने के लिए अगर किसी चीज़ की ज़रूरत है तो वो है तमसील. ढूंढिए वो तमसील कहाँ है और उस तमसील के ज़रिए अपनी रेजिस्टेंस को और अपनी पॉलिटिक्स को. एंड आई थिंक दिस इज़ द मैसेज दैट आई वुड लाइक टू गिव टू द यूथ, कि अपने रोल मॉडल्स ढूंढें,
ٹھیک ہے, اپنے رول ماڈلس ڈھونڈیں اور گو بیک. میں کبھی بھی, میں نے پشاور میں کام کیا, جب وہاں پہ مجھے کوئی بات اس طرح کی کام اسپیسیفکلی جینڈر پہ جب کام کرنا ہوتا تھا تو مجھے بہت ہی عجیب لگتا تھا کہ میں کیوں ویسٹرن آئیڈیالوجی کو اور لوگو سینٹرک میکینزمس کو لے کے جا کے ان کے پاس انٹروڈیوس کراؤں, بیکاز ایز اے ڈیولپمنٹ اسکالر, آئی مین آئی مسٹ سے دس تھنگ کہ مجھے اتنا یقین ہے کہ وی ہیو ایوری تھنگ. ہمارے پاس سب موجود تھا, ہمارے پاس آرٹ تھا, ہمارے پاس لینگویج ہے, ہمارے پاس لٹریچر ہے, ہمارے پاس سویلائزیشن ہے, وی ہیڈ ایوری تھنگ. اور اگر ہمارے پاس نہ ہوتا تو وہ ہمیں یہاں لوٹنے نہ آتے, ہم ادھر چلے جاتے. سو وی ہیو ایوری تھنگ, اینڈ موسٹ امپورٹنٹ تھنگ دیٹ وی ہیو از آور انڈیجنس نالج. وہ انڈیجنس نالج بہت امپورٹنٹ ہے. تو آئی وڈ سجیسٹ کہ مزاحمتی تحریکوں میں حصہ لینے والے لوگ یہ ضرور سمجھیں کہ یہ راستہ از ناٹ اے بیڈ آف روزز. اٹ ہیز نیور بین اے بیڈ آف روزز. اٹ ول نیور بی اے بیڈ آف روز. اٹ از فل آف کیکٹسز اینڈ اے ویری پینفل ونس. ٹھیک ہے, دس راستہ, یہ جو راستہ ہے یہ ہے ہی اس قدر کٹھن کہ جب تک اس پہ چل کے آپ لوگوں کے پاؤں نہیں شل ہوتے اور پیروں سے خون نہیں نکلتا, تب تک تو نہ آپ کو بھی انقلاب کا مزہ آئے گا اور نہ ہی ایسے انقلاب آئے گا. سو دیٹس آل. شروع کر دیں گے. تھینک یو. جسٹ وانٹ ٹو ایڈ ون, پلیز. جسٹ وانٹ ٹو ایڈ لٹل لائک انفارمیشن ہے کہ میرے لیے اتنا فیسینیٹنگ تھا, کیونکہ میں خود لٹریچر کا, انگلش لٹریچر کا اسٹوڈنٹ ہوں, ٹو نو دس تھنگ دیٹ شیخ ایاز واز دا فسٹ سندھی اینڈ آئی تھنک پراببلی فسٹ پاکستانی ہو روٹ اوپیراز ان سندھی لینگویج. اوپیرا ایز اے فارمیٹ بہت فیمس ہے, آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ یورپین ایک فارمیٹ ہے, اور آپ کو اتنا فخر محسوس ہوتا ہے کہ اٹ از وہ اتنا ٹیکنیکل فارمیٹ ہے, اس کو سندھی زبان میں لکھنا ان اٹ سیلف آئی تھنک کہ یہ ایک بہت بڑی اٹ شوز کہ وہ کہاں پہ تھے وین اٹ کمز ٹو ٹیکنیکلٹی آف لٹریچر. تھیم کے اوپر تو ہم اس پہ بات کرتے ہیں, لیکن ٹیکنیک جو ہے, اور سندھی کے اندر ایک اوپیرا دور سے بھی فائٹ کر سکے. تھینک یو سو ویری مچ دلیپ, آپ نے یہ سوال پوچھا کیونکہ پچھلے کوئی 6 سال سے جو میں پولیٹیکل آرگنائزنگ کر رہی ہوں ادھر فیمنسٹ ریزسٹنس کے حوالے سے اسلام آباد کے اندر, تو آئی مسٹ سے دس تھنگ کہ بہت ہی ڈس ہارٹننگ قسم کا ایکسپیرئنس ہوتا ہے. اور وہ اسی لیے ہوتا ہے کہ اکراس دا بورڈ اگر آپ نوجوانوں کی اگر آپ وہ دیکھیں, فوکس دیکھیں, تو سوشل میڈیا کے جہاں پہ بہت زیادہ فائدے ہیں, جیسے کہ اس نے کنیکٹ کیا ہے اور آل آف دیٹ, ٹھیک ہے, سوشل میڈیا نے ایک جگہ پہ ڈیمیج بھی کیا, اور ڈیمیج یہ کیا ہے کہ جو ہمارا اٹینشن اسپین ہے نا, وہ اس نے بڑا لمیٹڈ کر دیا ہے. ہم کوئی بھی چیز جو ہے وہ 30 سیکنڈس کے لیے, اگر وہ انسٹا کے اوپر جا سکتی ہے, اٹ از ایستھیٹک انف, پلیزنگ, آئی پلیزنگ انف, وی ول ڈو اٹ. بٹ اگر اس کے اندر, اور ریزسٹنس کے اندر بھی یہی سلسلہ رہا ہے, تصویروں کے لیے لوگ آگے آ جاتے ہیں, ان تصویروں کے پیچھے جو کام ہوتا ہے, جو لیبر ہوتا ہے, کیونکہ پولیٹیکل لیبر بڑا انٹینسو لیبر ہے, اور مجھے یہ کہنے میں کسی قسم کا کوئی شبہ نہیں ہے کہ جہاں تک فیمنسٹ ریزسٹنس پالیٹکس کی اگر بات ہو اور اسلام آباد کے سینٹرل اسٹیج پہ ہو, تو وہ جو انویزیبل لیبر ہے وہ بھی اگر کسی نے کیا ہے تو سندھیوں نے ہی کیا ہے اور کسی نے نہیں کیا. اینڈ آئی تھنک دس از سم تھنگ آئی ٹیک پرائڈ ان, اینڈ آئی سے دس تھنگ, کیونکہ اور یہ وہ مزاج ہے کہ جو شاید ہم نے انہیریٹ کیا ہے. ٹھیک ہے, ہمیں لگتا ہے کہ دس از سم تھنگ وی انہیریٹیڈ, کہ ہمارے لیے یہ امپورٹنٹ نہیں ہے کہ آپ کیا وہ کام کر رہے ہیں کہ جو انسٹاگرام پہ آپ کا آپ کی لائکس بڑھائے گا یا آپ کے ٹویٹر پہ فالوورس بڑھائے گا اینڈ آل آف دیٹ. تو آئی تھنک وہ جو اٹینشن اسپین کا مسئلہ ہے, اس کی وجہ سے ہوا یہ ہے کہ ہمارے نوجوان کسی بھی چیز کو زیادہ دیر تک پرسو نہیں کرتے. اینڈ مزاحمت کی پالیٹکس, ریزسٹنس پالیٹکس اگینسٹ سچ سسٹم نیڈس کنسسٹنسی, اٹ نیڈس پیس.
ٹھیک ہے. آپ گریں گے, آپ نے خود ہی خود کو اٹھانا ہے, کوئی اور نہیں آپ کے سر پہ ہاتھ رکھے گا. ماں باپ آپ کو روکیں گے, ٹھیک ہے, بہن بھائی بھی کہیں گے کہ کیا کر رہے ہو, یو نو دیر از سو مچ گوئنگ آن اراؤنڈ یو. لیکن اب ظاہر سی بات ہے, ایک آگ ہے کہ جو دل میں لگ جاتی ہے, یو نو, تو آپ کو اس کو فالو کرنا ہے. اب اس میں ہم کر کیا سکتے ہیں؟ آئی تھنک ریسنٹلی جو سب سے امپورٹنٹ جو ایلیمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو بھی چیز آپ کی ریزسٹنس کی راہ میں رکاوٹ بنتی ہے, فار ایگزامپل یو یوٹیلائز دیٹ, ٹھیک ہے, فار یور ایڈوانٹیج. اگر سوشل میڈیا اٹینشن اسپین اور صرف ایک طرح کا نیریٹو ہی وہاں پہ چل رہا ہے, تو دا آئیڈیا از کہ یو پرووائڈ اے کاؤنٹر نیریٹو آن دا سیم پلیٹ فارم. اٹ از سو امیزنگ. آپ انسٹاگرام پہ جائیں, کہیں پہ بھی جائیں, ٹھیک ہے, وہ جو ٹک ٹاک ہے اس پہ آپ کو جان ایلیا کے, انسٹاگرام پہ جان ایلیا کے پیجز ہیں, آپ کو اس کی مشاعرے, اس نے کوئی 7-8 مشاعرے ہوں گے جو کہ یوٹیوب کے اوپر اویلیبل ہیں. ہر مشاعرے کی پتہ نہیں کتنے کتنے کلپس بن چکے ہیں اور کتنے زیادہ پلیٹ فارمس پہ وہ شیئر ہو رہے ہیں. اف آئی گو اینڈ اسٹارٹ سرچنگ فار شیخ ایاز, آئی وونٹ فائنڈ اینی تھنگ, مجھے کچھ نہیں ملے گا, ٹھیک ہے. تو ٹک ٹاک از ون پلیٹ فارم, انٹروڈیوس اٹ فرام دیر, ٹھیک ہے. اگر وہاں پہ تہذیب حافی کا لٹریچر چل رہا ہے, شاعری چل رہی ہے, اگر وہاں پہ علی زاریون کی شاعری بھی چل رہی ہے انہی پلیٹ فارمس کے اوپر, آپ اس اسپیس کو کلیم کریں. میں نے ابھی ریسنٹ لاسٹ ایئر کے اندر وین آئی واز ویری ایکٹیو آن ٹویٹر, آئی اسٹارٹیڈ نوٹسنگ کہ مینی لائک یو نو پیپل اسپیکنگ لائک ڈفرنٹ لینگویجز جو کہ سندھ سے جن کا تعلق نہیں تھا, ان کو شاہ کا نہیں پتہ تھا. اب شاہ, اور نئی جنریشن کی میں بات کر رہی ہوں, ٹھیک ہے, ان کو شاہ کا کچھ نہیں پتہ تھا. اینڈ مجھے لگا کہ دس از سچ اے ڈس سروس بینگ اے وومن اینڈ بینگ اے فیمنسٹ, کہ اگر میں اس ریزسٹنس کو شاہ کے فلسفے کے ساتھ نہ جوڑوں تو مجھے لگے گا کہ میں نے اپنی دھرتی کے ساتھ. تو آئی اسٹارٹیڈ ٹویٹر اسپیسز کا ایک پلیٹ فارم تھا اور میں نے وہاں پہ کیا, آئی انوائٹیڈ پیپل, ہم اور بھی ساتھی ہوتے تھے, وی اسٹارٹیڈ دس تھنگ. اس میں یہ ہوا کہ وی ور ایبل ٹو گیٹ آور میسج اکراس ٹو پیپل ہو آر نان سندھی اسپیکرس, ٹھیک ہے. اور وہاں پہ انٹرسٹنگلی, کیونکہ جب ہم وہاں پہ کنیکٹ ہوئے, اور میں وہی بتا رہی ہوں کہ دا گڈ تھنگز آلسو ہیپن, جب ہم وہاں پہ کنیکٹ ہوئے, آئی گاٹ ٹو نو کہ دیر واز دس گروپ آف ینگ بوائز, انہوں نے شاہ عبداللطیف بھٹائی کا جتنے بھی رسالے, شاہ جو رسالوں جو ہے اس کی جتنی ٹرانسلیشنز اویلیبل ہیں انکلوڈنگ پنجابی کے اندر بھی, انہوں نے ایک ایپ کے اندر اس کو کنورٹ کر کے اور فری میں انہوں نے اس پہ اپلوڈ کر دی تھی, جس کے اندر شیخ ایاز کی تھی, جس کے اندر آغا سلیم کی تھیں, 8-9 زبانوں میں ان کی جو تھی وہ. اینڈ آپ یقین کریں دیٹ ٹول واز سو ایکسیسیبل, میں نے ڈاؤن لوڈ کیا اینڈ دین آئی واز ایبل ٹو, اور انہوں نے اتنا اچھا فارمیٹ اس کا بنایا تھا کہ آپ اس کے اندر اس پورے بیت کو سلیکٹ کر سکتے ہیں, اس کی ایک امیج بن جاتی اور آپ اس کو وہاں سے شیئر کر سکتے تھے. تو انہوں نے ڈیجیٹلائز کانٹینٹ آپ کا ریڈی میڈ آپ کی ایپ میں سے نکل رہا ہے. اب آپ نے بات کی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی, دیکھیں آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کو جب تک آپ پرومپٹ نہیں دیتے, کیونکہ میں خود ڈیجیٹل اس کے اوپر سولوشنس پہ کام کرتی ہوں, جب تک آپ اس کو پرومپٹ نہیں دیں گے نا کہ مجھے شیخ ایاز پہ یہ نکال کے دو, وہ پرومپٹ آپ اس کو دے دیں گے, لیکن جب اس کے ڈیٹا بیس میں ہی کچھ نہیں ہے موجود تو وہ کیا آپ کو, اے آئی بھی کیا کہے گا آپ کو. سو آئی تھنک دا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ٹو یوٹیلائز ڈیجیٹل مینس اینڈ ڈیجیٹل میڈیا از کہ سب سے پہلے دیر آر فری کیا کہتے ہیں اپنا پلیٹ فارمز ہیں جہاں پہ, جس میں ورڈ پریس ہے اور اس طرح کے کئی بلاگز ہیں. آپ نے کچھ لکھا ہے, آپ نے سندھی میں لکھا ہے, کریں اس کو انگلش میں ٹرانسلیٹ, اٹ ٹیکس 15 منٹس, آپ اس کو ڈالیں. آپ جب تک میں, کیونکہ مجھے اپنے سندھی جو ہے, اینڈ آئی ٹیک پرائڈ ان اٹ, ٹھیک ہے, کہ ہم اپنی لینگویج کے اندر اپنے لٹریچر کو بہت زیادہ پروموٹ کرتے ہیں, لیکن آپ کو اگر اس کو بین الاقوامی لیول پہ لے کے جانا ہے, آپ ٹیگور کی آپ نے ایگزامپل کوٹ کی, ٹیگور نے 3 ملکوں کا نیشنل اینتھم لکھا ہے. دس از اے ہیوج تھنگ فار ہم ٹو گیٹ اے ریکگنیشن, اینڈ دین پیپل گاٹ انٹرسٹڈ, اچھا اس کی اور شاعری کے, اینڈ بائی دا وے وہ صرف ایک شاعر بھی نہیں تھا, اس کو ہی واز لائک پلے رائٹ تھا, وہ میوزیشین بھی تھا, یو نو ہی ہیڈ این ادر پلیٹ فارم. شاعروں کے پاس, آرٹسٹ کے پاس, جیسے شیخ ایاز ہیں, ان کے پاس ان کے خیالات ہی از دا ون میڈیم, اور اسپیسیفکلی وین اٹ از ان سندھی لینگویج, تو آئی تھنک کہ اس کی ٹرانسلیشنز آر اے ویری ہیوج رول. اور صرف ایک لاسٹ میسج جو ہے جو کہ میں دینا چاہوں گی, اگر میرے لسنرز یہاں پہ سندھ یونیورسٹی سے جن کا تعلق ہے, کیونکہ میں نے وہاں سے انگلش لٹریچر میں بیچلرز کیا تھا, اور مجھے یاد ہے کہ ہمیں ورڈ لٹریچر کے اندر بہت کچھ پڑھایا گیا. 2 چیزیں جو تھیں میرے پورے کورس کے اندر جس کا مجھے آج تک غم ہے,
جو 2 چیزیں کور نہیں کی گئیں. ایک ہمیں شیخ ایاز نہیں پڑھایا گیا وہاں پہ. آئی تھنک ورلڈ لٹریچر کے اندر, انگلش لٹریچر کے اندر بھی ہمیں وہ پڑھانا چاہیے تھا. شاہ تھا وہ, انہوں نے ہمیں پڑھایا, لیکن یہ ایک مسنگ لنک تھا. دوسرا اس کے اندر مسنگ لنک تھا بلیک آتھرس کا. تو آئی تھنک کہ جب تک ہم اپنی ٹیچنگ کے اندر ریزسٹنس, اگر سندھیوں کو بھی ریزسٹنس سمجھنی ہے, کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ ہمارے ساتھ بھی جتنے بھی چیلنجز جو آج تک ہم برداشت کریں وہ ہماری ریس کی وجہ سے بھی ہیں. دیر از اے لاٹ آف ریسزم اگینسٹ اس. سو ان آرڈر ٹو انڈرسٹینڈ کہ ریسزم کی کیا لیئرز ہوتی ہیں, آئی تھنک ایوری سندھی انٹلیکچوئل اور جو کہ یوتھ ہے جو کہ انٹرسٹڈ ہے, اس کو بلیک آتھرس کا لٹریچر پڑھنا ان کے لیے بہت ضروری ہے. سو آئی تھنک کہ جب آپ پڑھیں گے کہ ہاؤ ریسزم ہیز افیکٹڈ ڈفرنٹ پیپل, آپ کو اندازہ ہوگا کہ واٹ از ہیپننگ ود یو, اینڈ آئی تھنک مے بی دس از ویئر آپ اس میں کریں. تو آئی تھنک دیز کمپیریٹیو اسٹڈیز ویری امپورٹنٹ. ہم نے ایک بک کلب کا سلسلہ شروع کیا تھا وین آئی واز ان حیدرآباد, اور مجھے یاد ہے ہم نے شیخ ایاز اور پیبلو نیرودا کا کنٹمپریری انالیسس کیا تھا, اور اس کے اوپر ینگسٹرز بیٹھے تھے, ہم نے ایک ڈسکشن کی تھی. اینڈ آئی تھنک سچ پلیٹ فارمس, اور اس ٹائم پہ ایز اے یوتھ ہمیں جو چیلنجز تھے, ہمارے پاس پیسے نہیں ہوتے تھے, ہمارے پاس جگہ نہیں ہوتی تھی. کسی ہوٹل میں جاؤ تو کہتے تھے کہ اب آپ لوگوں نے یہاں پہ آرڈر کرنا ہے. ہمارے پاس پاکٹ منی نہیں تھی, ہم یونیورسٹیوں میں پڑھ رہے تھے. ہم نے کہا ہم کہاں سے چائے کے پکوڑے ہم منگوائیں اور ہم یہاں پہ پیسے دیں اور تاکہ ہم ڈسکشن کر سکیں. تو کئی لڑائیاں, ٹھیک ہے, کئی جھگڑے, کئی عجیب قسم کی منورنگ ہمیں کرنی پڑتی تھی. 200 روپے ہمیں یاد ہے ہم نے جو بک مارکس ہوتے تھے وہ پرنٹ کرائے تاکہ ہم اس کو سیل کر سکیں, تاکہ ہمارے پاس اتنے پیسے ہوں کہ ہم ان اسٹڈی سرکلز جو ہم اپنے لیے رکھتے تھے وہ رکھ سکیں. آئی تھنک اس طرح کے پلیٹ فارم, اس میں جو لوگ جن کے پاس کیفیز ہیں اور سندھیوں کے پاس یا جو بھی ہے جن کے پاس پلیٹ فارمز اویلیبل ہیں, پلیز گیو دیز ینگسٹرز دا پلیٹ فارم. دے نیڈ دس. باقی کا کام وہ خود کر لیں گے. تھینک یو سو مچ. اور